کل رات سے یا 2 بجے سے پھنسے ہوئے ہیں یہاں پہ کانے میں ترزی میں برف باری میں. ہمارے ساتھ بچے ہیں, عورتیں ہیں, نہ صرف ہمیں بلکہ اور بہت سارے لوگ یہاں پہ ہیں. بہت ساری بسیز ہیں, نہ گورنمنٹ کی طرف سے کوئی نمائندہ آیا. ڈی سی صاحب کو کال کیا پر انہوں نے کہا کہ آئیں گے, ابھی تک وہ بھی نہیں پہنچے. اور کوئی بھی ایسا پی ڈی ایم اے کا نمائندہ ابھی تک موجود نہیں ہے. آپ سب سے گزارش ہے کہ پلیز